ما شاء الله ईदगाह में बहुत बहुत तेज बारिश हो रहा है माशाल्लाह ईद मुबारक ईद मुबारक ईदगाह में बहुत तेज बारिश हो रहा है अभी ईद की नमाज होती हुए बहुत तेज बारिश आया माशाल्लाह ये अल्लाह माशाल्लाह बहुत तेज बारिश हो रहा है ईद की नहीं माशाल्लाह बहुत तेज बारिश आने लगा ईदगाह से निकलते वक्त माशाल्लाह ईद मुबारक ईद मुबारक یہ ہمارا قربانی کا گائے ہیں ابھی ہم اسے ذبح کریں گے اور قربانی کریں گے تھوڑی دیر میں اس کو باہر لے کے جاتے ہیں بارش ابھی رک گیا تھوڑی دیر میں ہم قربانی کریں گے اور آپ کو لاگ میں دکھائیں گے کہ ہم قربانی سارے دوست جب آئیں گے سارے جو قربانی میں ہمارے ساتھ شریک ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا تھوڑا سا آپ کو کوکنگ بھی دکھائیں گے آج ہم کے قربانی کریں گے اس قربانی کا گوشت کو ہم کیسے پکاتے ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے ولاگ میں جڑے رہنا اینڈ تک دیکھنا ولاگ کو یہ ہماری قربانی کی گائیں قربانی کی جانور ہے ابھی ہم اسے تھوڑی دیر میں قربانی کریں گے یہ جانور دیکھو ہمارے یہ آگئی یہ ہماری جانور ہے ماشاءاللہ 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 اللہ قبول فرمائے ہمارے قربانی کو ماشاءاللہ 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 کافی حد تک ہم نے گوشت کو کاٹا ہوا ہے اب تھوڑا سا بچا ہے یہ بھی بچا ہے وہ سامنے بچا ہے تھوڑا سا وہ بھی بچا ہے ابھی فی الحال انشاءاللہ اس کو ہم نے قابو کر لیا گوشت کو کنٹرول کے لئے کنٹرول میں ہمارے یہاں پر تقسیم کا عمل بھی جاری ہے اور ہمارا قصائی بالکل نیا ہے اور آخری مرحلے میں بالکل تقسیم اب گوشت کو ختم کرنے والے ہیں ہم تقسیم کر چکے ہیں کافی حد تک وہ تھوڑا سا گوشت بچا ہے جو ہڈی وغیرہ ہوتے ہیں اس میں وہ باقی ہے ابھی اس کے بعد جو ہے نا اس کو بھی تقسیم کریں گے آج تو ہمارے کپڑے سارے خون ہی خون ہیں دیکھو میرے تھوڑا سا انگلی بھی کٹ گیا چوری سے اور ابھی میں کپڑے چینج کر کے جاتا ہوں اس کے بعد جو ہے تھوڑا سا آپ لوگ کو دکھاتا ہوں کوکنگ کے بارے میں کوکنگ کا تھوڑا سا ولاگ میں کوکنگ کو شامل کرتے ہیں آج اور پھر ولاگ کو وہاں پر پھر اینڈ کریں گے گوشت ہمارا کافی ہمارے حصے میں جو ہے کافی گوشت آیا ہوا ہے اب گوشت میں تھوڑا سا کڑائی بھی تیار ہو رہا ہے یہی ہمارا گوشت ہے بس تھوڑا سا اور بھی باقی ہے اور بھی گوشت آئے گا کڑائی ماشاءاللہ کھانے کے لیے بالکل ریڈی ہے بالکل تیار ہے ماشاءاللہ کڑائی زبردست کڑائی تیار ہو گئی ماشاءاللہ یہ ہم نے بنائی ہے صرف لہسن پیاز اور دو ٹماٹر ڈالے اور کڑائی تکہ مسالہ ڈالا ہوا ہے ماشاءاللہ زبردست کڑائی تیار ہوئی ہے ماشاءاللہ گرمی بہت زیادہ ہے اور بچے بھی اکٹھے ہو چکے ہیں کڑائی کے انتظار میں ہیں کڑائی بالکل تیار ہے ماشاءاللہ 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 کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہترین ذائقہ ہے ماشاءاللہ تو گائز مجھ سے اور انتظار نہیں رہا جاتا کیونکہ میں بہت ایکسائٹڈ ہوں گوشت کو کھانے کے لیے اب میں باقی سب لوگ تو ہی نہیں میں اکیلے کھانے لگا ہوں چپکے سے اور آپ لوگ بھی تھوڑا سا دیکھاتا ہوں کہ گوشت کیسے تیار ہوا ہمارا دونوں گلاس پہ قبضہ کر لیا مجھے ایک بھی گلاس نہیں دے رہا اب میں بسم اللہ شروع کرتا ہوں کھانا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ گائز امید کرتے ہیں کہ آپ کو مزا آیا ہوگا ولاگ میں اگلے ولاگ میں پھر ملیں گے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اگر ویڈیو اچھی لگے ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کریں شکریہ جی